अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत सी अहम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। आज है 1 मई यानी यौम मज़दूर, और जैसे हम हमेशा इस मौके पर ये कहा करते हैं कि इस दिन सब जो अफसरान हैं वो छुट्टी करते हैं, आराम करते हैं, और मज़दूर बेचारे के तल्ख औकात इस दिन भी ख़त्म नहीं होते। आज के दिन भी हम देख लें तो मज़दूर बाहर निकला हुआ है, उसको इस बात की फ़िक्र है कि उसको एक दिन भी आराम का नहीं मैसर, क्योंकि अगर वो एक दिन भी घर बैठेगा तो उसके पास इतने पैसे नहीं होंगे कि वो अपने बच्चों का पेट भर सके। वो हर रोज़ कमाता है, बाहर जाता है और उसके बाद घर लाके बच्चों का पेट भरता है। तो ये एक तल्ख हकीकत है कि आज के दौर में मज़दूर जो है वो किस हालात में गुजारा कर रहा है कि मेहनत के बावजूद भी उसके लिए पूरी नहीं पड़ रही है, और उसके लिए ये मुश्किल है कि 2 वक्त की रोटी भी अपने बच्चों को कैसे खिलाए। और ये भी उसके लिए मुश्किल है कि अगर वो किराए के मकान में है तो उसका किराया कैसे दे। ये भी उसके लिए मुश्किल है कि वो बिजली का बिल कैसे अदा करे। और आम तौर पर तो हालत ये है कि मज़दूर इस काबिल ही नहीं है कि वो अपने बच्चों को स्कूल भी भेज सके, क्योंकि वो इसकी फ़ीस भी अफोर्ड नहीं कर सकता। तो पाकिस्तान में कई हुकूमतें बनी, आईं, गईं, सब ने नारे बहुत लगाए, लेकिन हकीकत यही है कि मज़दूर के हालात, उसके जो मामलात हैं वो कभी नहीं बदले। वो बेचारा आज भी कसमा पुरसी में ही है। और आज बड़ा दिल दहला देने वाला एक मंज़र भी मैंने देखा कि आज ही के रोज़ एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक मज़दूर बेचारा ट्रेन की जद में आकर जाँ बहक हो गया। तो उसको बेचारे को तो आज के दिन भी छुट्टी ना मिली, और उसने आज के दिन भी अपनी जान से वो गुजर गया रोज़ी कमाने के लिए। तो बहरहाल मज़दूर के लिए अल्लाह ताला के यहाँ बड़ी उजरत है जनाब, बड़ा उसका मकाम है, क्योंकि अल्लाह ताला कहता है कि हाथ से कमाने वाला उसका दोस्त है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि उसका क्या मकाम है। और ये सिर्फ वही नहीं है कि जो हाथ से कमाने का मतलब कोई बाकायदा जो ईंट पत्थर तोड़ रहा है, सिर्फ इसी की बात हो रही है। जो भी शख्स रोज़ बाहर निकलता है, रिज़्क़ हलाल कमाता है, उसके लिए यही मामलात हैं। तो बहरहाल जी, आलमी यौम मज़दूर पर आज क्या कुछ हुआ, एक प्लांटेड प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई है, या तकरीब कह लें उसको। असल में ये हुकूमत ही प्लांटेड है। और प्लांटेड समझते हैं ना आप, कि जो जेन्युइन चीज़ नहीं होती उसको सिर्फ दिखाने के लिए कि भाई ये इस तरह से हुआ है, वो आंखों में धूल झोंकने के लिए जो ड्रामा किया जाता है उसको प्लांटेड कहते हैं। तो ये हुकूमत भी प्लांटेड है, क्योंकि ये तो जेन्युइन हुकूमत नहीं है, ना ही लोगों ने इन्हें इलेक्ट किया है। तो इनका जितना भी आगे आप मामलात में, फ़ैसला साजी में, इनके इक़दामात में कुछ भी तरह से इनको आप एनालाइज़ कर लें, तो ये हर चीज़ इनकी प्लांटेड ही महसूस हो रही होती है। तो एक तकरीब यौम मज़दूर के हवाले से, उसमें आज प्लांटेड कार्रवाई पकड़ी गई, वो आपके साथ शेयर करती हूँ। खान साहब ने जेल से पैगाम आज एक दिया है। इस पैगाम में 3 उन्होंने बेसिकली हदफ सेट किए, और वो हदफ क्या थे वो पैगाम भी पढ़ के सुनाऊंगी, उसके ऊपर तज्जिया भी आपको दूंगी। उसके साथ साथ आपको बताएंगे कि जनाब आज हसन अयूब साहब का एक ब्लंडर जो इन्होंने एक पॉडकास्ट में किया है, उसके ऊपर बड़ी तनकीद हो रही है रात से। तो वो क्या उन्होंने बोला है और मेरी क्या ऑब्जर्वेशन है आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर इमरान खान साहब के लिए एक और केस भी तैयार खड़ा है, वो क्या है उस पर भी बात करेंगे। काफ़ी कुछ है आज के वीलॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले यहाँ से बात का आगाज़ करते हैं जनाब। इमरान खान साहब ने जेल से एक पैगाम भेजा है, और इस पैगाम में उन्होंने क्या कहा कि जंगल के इस कानून तले जो आज पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले चुका है, मेरी तरह के एक सियासी कैदी और मनी लॉन्ड्रिंग जैसे संगीन जुर्म के मुर्तकिब एक रुसवाए ज़माना और करप्ट शख्स नवाज शरीफ से रवा रखे जाने वाले सलूक में वाज़े तफरीक, नाइंसाफ़ी और दोहरे मयार की हकीकत अयां करती है। नवाज शरीफ को 2 दर्जन से ज़ायद अफराद से मुलाकात की आज़ादी थी, गोया उसे जेल में अपना दरबार लगाने की सहूलत मैसर थी, जबकि मेरे मामले में आज सिर्फ 6 अफराद को मुझसे मुलाकात के लिए जेल में दाखिले की इजाज़त है, और वो भी ऐसे माहौल में जब बदनाम ज़माना खुफिया एजेंसियाँ प्राइवेसी के तमाम उसूलों को पांव तले रौंदते हुए कानूनी और सियासी मुआवनीन तक मेरी आज़ादाना रसाई की राह में हाइल होते हुए मुसलसल निगरानी करती हैं। मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं कि मेरी जमात के वाइस चेयरमैन और सदर भी जेल में कैद हैं, ताहम उन्हें या किसी और रुकन को भी मुझसे मुलाकात की इजाज़त नहीं है। ज़राए अबलाग के नुमाइंदों की नहायत महदूद रसाई और जेल में मेरा
मेरा खुफिया अदालती ट्रायल, फौजी हुकाम के मज़मूम और शकूक व शुबहात में लिपटे जराइम को मज़ीद बेनकाब करते हैं। एक मुजरिम के मुकाबले में मेरे साथ रवा रखे जाने वाले सलूक में इस दर्जे की तफरीक से मेरे खिलाफ पाई जाने वाली नफ़रत और तासुब अयां होते हैं, जिससे मसावात और शफाफियत का बचा खुचा तासुर भी दम तोड़ देता है। इस बड़े मर्ज यानी अलमिए यानी जंगल के कानून की खुली निशानी है, जिसका खुलासा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने अपने मकतूब में किया। लाकानूनियत की इस लानत को पूरी शिद्दत से ना रोका गया तो फिर इस मुल्क में कोई इसकी गिरफ्त से नहीं बच पाएगा। तो इमरान खान साहब का ये काफ़ी सख्त पैगाम है, जिसमें उन्होंने बेसिकली 3 ऐसे लग रहा है कि अहदाफ हासिल करने की कोशिश की है। पहली चीज़ तो ये कि इसमें एक दफ़ा फिर से उन्होंने एजेंसियों का जिक्र किया और फौजी हुकाम का जिक्र किया कि उनके इमा पर उनके साथ ये सारा सलूक हो रहा है। तो जो उनके बारे में तासुर है कि जिस एस्टेब्लिशमेंट से कोई डील हो जाएगी या कोई वो इस तरह की ख्वाहिश रखते हैं या कोई ऐसी बातचीत चल रही है बैरून खाना, तो उसकी एक तासुर की नफ़ी भी होती है कि वो आज भी सीधा सीधा असम्बलियों को ललकार रहे हैं। दूसरा, इसमें जो एजेंसियों को और फौजी हुकाम को, इस्टेब्लिशमेंट को ललकारते हुए नज़र आ रहे हैं। दूसरे जो इसमें चीज़ है वो ये कि इसमें नवाज शरीफ साहब को भी सीधा सीधा उन्होंने टारगेट किया है। उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग का कैदी, उसके साथ साथ करप्ट शख्स, रुसवाए ज़माना, ऐसे अल्फाज उनके लिए इस्तेमाल किए हैं। तो वो जो एक तासुर है कि जो हुकूमत से बातचीत कर लें या नवाज शरीफ साहब से कोई उनकी बातचीत हो सकती है या उधर से जो पैगामात भेजे जा रहे हैं, ये उसका भी एक जवाब है। तीसरी चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो मेन इसमें फोकस नज़र आ रहा है, वो ये है कि काफ़ी दिनों से हम ये ख़बरें सुन रहे हैं कि जिसमें एक तासुर बनाने की कोशिश की जाती है कि जैसे इमरान खान साहब को कोई बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डनरी VVIP कोई सहूलियात जो है वो जेल में मैसर हैं। और अक्सर आपने लोगों को सुना होगा कि जी वो तो ऐसे खाबे खा रहे हैं, इतना बड़ा उनका यूनिट है, एक्सरसाइज मशीनें, पूरा जिम बना के दिया हुआ है और वो तो बड़े जनाब मुँह मांगी फरमाइशें उनकी पूरी होती हैं। तो इस तरह से तासुर देने की कोशिश है कि जैसे उनको बड़ा सहूलतों में रखा गया है। तो इमरान खान साहब ने इस ख़त के ज़रिए उसके तासुर की भी नफ़ी करने की कोशिश की है और उन्होंने बताया है कि किस तरह से नवाज शरीफ की जेल में और उनकी जेल में फ़र्क है। और उन्होंने उसमें खाने पीने या इस तरह के मामलात को तो खैर डिस्कस नहीं किया, लेकिन ये ज़रूर बताया कि नवाज शरीफ साहब से हर कोई मिल सकता था और एक दिन में ऐसा भी हुआ कि 24 लोगों की भी उनसे मुलाकात हुई और वो बेधड़क कोई भी उनसे जाके मीटिंग्स करता था, किसी को रोक टोक नहीं थी। और उसके बाद फिर यहाँ पर जब आप इमरान खान साहब के मामले में देख रहे हैं तो कंटिन्यूसली ऐसा है कि इमरान खान साहब जो हैं उनको मुलाकात के हवाले से वो एक फ्री माहौल नहीं दिया गया। वैसे तो इसमें बेपनाह आप देख सकते हैं, चीज़ें तजादात पकड़ सकते हैं। मिसाल के तौर पर नवाज शरीफ साहब के खुफिया ट्रायल नहीं हुए, इमरान खान साहब के खुफिया ट्रायल हुए। नवाज शरीफ साहब अपनी जेलों पर पेशी पर आते जाते मीडिया से गुफ्तगू करते थे, अपना नैरेटिव देने की उन्हें पूरी आज़ादी हासिल थी। इमरान खान साहब के मामले में ऐसा नहीं हुआ। जब से उनकी गिरफ्तारी हुई है उनको मीडिया से टोटली आउट कर दिया गया और इसके साथ साथ जो लोग जाते भी हैं मीडिया के, कभी उन्हें दूर बिठा दिया जाता है, कभी केबिन्स में बिठा दिया जाता है, कभी बहुत हार्डली 2-3 मिनट की बात करने की इजाज़त दी जाती है और वो भी बड़े सिलेक्टिव लोग हैं, 2-4 जिनको अंदर सिर्फ जाने दिया जाता है। हर कोई मीडिया का बंदा रसाई भी हासिल नहीं कर सकता, इवन केसेस की कवरेज के लिए भी नहीं। तो ये भी एक डिफरेंस है। इसी तरह से जो मियाँ साहब की जेल थी उसमें तो AC भी लगा हुआ था। ये इसलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि आपको वो इमरान खान की तकरीर याद होगी जिस पे तनकीद भी बड़ी होती थी PMLN की तरफ से कि मैं जेल में से AC उतरवाऊँगा, जब उन्होंने अमेरिका में की थी तो उस पर बड़ी तनकीद होती। तो ज़ाहिर है जेल में AC था तभी तो खान साहब ये कह रहे थे कि मैं उतरवाऊँगा। बाद में वो उतरवाया या नहीं ये तो मुझे नहीं पता, मेरा ख्याल है नहीं उतरवाया था। तनकीद इस पर काफ़ी अलबत्ता हुई थी, लेकिन इसका मतलब है कि जेल में AC की सहूलत मौजूद थी। जबकि इमरान खान साहब के हवाले से अगर बात की जाए तो वो सख्त गर्मी भी गुजार चुके हैं जेल में और सख्त सर्दी भी गुजार चुके हैं और बारिश का मौसम भी गुजार चुके हैं और किसी भी तरह के मौसम की शिद्दत में भी उनको मतलूबा सहूलियात मैसर नहीं थी। ना तो उन्हें कोई AC की सहूलत मैसर रही गर्मियों में और ना ही उन्हें सर्दियों में किसी तरह के कोई हीटर की सहूलत मैसर थी। बल्कि ये तक बताया जाता है कि इमरान खान साहब सख्त सर्दी में जब कभी इस बात के लिए भी कहा करते थे कि जी उन्हें धूप में थोड़ी देर बैठने दिया जाए तो उन्हें धूप में बैठने की भी इजाज़त नहीं दी जा रही थी, जिसकी वजह से उनको फ्लू वगैरह भी रहा था। ये अलीमा खान साहिबा ने रिपोर्ट किया था। इसी तरह से एक्सरसाइज की उनकी ज़रूर एक शुरू से हैबिट रही है और वो उनको जब
میسر نہیں بھی تھی چیزیں تو وہ ویسے ہی جیسے آپ فزیکلی کچھ بھی کر سکتے ہیں، پش اپس کر کے ایکسرسائز کر سکتے ہیں، چہل قدمی کی بھی پہلے شروع میں اجازت نہیں تھی. یہ ساری چیزیں باقاعدہ عدالت سے درخواست کر کر کے، بار بار درخواست کر کر کے اتنی اجازت لی گئی کہ وہ کچھ چہل قدمی کر سکیں یا ان کو کوئی ایکسرسائز کے لیے کوئی چیز پرووائڈ کی جائے. تو یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہرحال تھوڑی بہت بہتر سہولت ہے جو انہیں ایکسرسائز کی سائیکل مشین بھجوا دی گئی یا انہیں کچھ ڈمبل وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ بھجوا دیے گئے. تو یہ ایک ایکسٹرا فیسلٹی تھی جو نواز شریف صاحب کے پاس نہیں تھی، عمران خان صاحب کے پاس تھی. لیکن اس کی وجہ یہ تھی کہ نواز شریف صاحب اس میں انٹرسٹڈ نہیں تھے، نہ وہ ایکسرسائز کرنے کے لیے انہوں نے ایسی کچھ ڈیمانڈ نہیں کی. اگر وہ کرتے تو شاید انہیں بھی مل جاتی. البتہ چہل قدمی کے لیے ان کو اجازت بالکل دستیاب تھی. باقی ان کے پاس کتنی بیرکس ہیں؟ ان کے پاس 2 بیرکس ہیں جس کو وہ یوز کرتے ہیں. باقی جو 3-4 بیرکس ارد گرد کے ان کے یونٹ کا حصہ بنایا گیا ہے وہ صرف سیکیورٹی ریزنز کے لیے ہیں، کیونکہ بہت زیادہ قریب لوگوں کو وہ نہیں ان کے آنے دیتے سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے. تو ان کے استعمال میں صرف 2 ہی بیرکس ہیں جو خان صاحب یوز کرتے ہیں. باقی کھانا پینا ان کا سادہ ہے، دلیا کھاتے ہیں، دال چاول کھاتے ہیں، سبزی کھاتے ہیں، سیلڈ کھاتے ہیں. ہاں ہفتے میں 1 دفعہ وہ شاید مٹن کھاتے ہیں یا دیسی مرغ کی فرمائش کرتے ہیں، اور یہ جو اس کا خرچ بھی ہوتا ہے وہ بھی وہ ان کے بقول، ان کی فیملی اور لائرز کے بقول وہ خان صاحب کی جیب سے ہوتا ہے. تو یہ کہنا ہے کہ خان صاحب کی جو جیل ہے وہ بڑی وی آئی پی ہے، یہ ایک ڈفرینس ہے. اور ملاقات کا حال احوال میں آپ کو بتا ہی چکی ہوں کہ ملاقاتوں میں کیا صورتحال ہے کہ خان صاحب کے وکلا تک ان سے پرائیویسی میں ملاقات نہیں کر سکتے، اس دوران بھی ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی موجود رہتا ہے. اسی طرح فیملی سے بھی ملاقات کے وقت یہی صورتحال رہتی ہے، ریکارڈنگز مسلسل رہتی ہیں اور کوئی شخص کوئی پینسل قلم کچھ چیز تک نہیں ان کے پاس لے جا سکتا. بڑی سختی اس حوالے سے بھی کی جاتی ہے. تو بہرحال خان صاحب نے یہ خط لکھ کر اس میں یہ چیز کو ڈسکس بھی کر دیا ہے اور اس کو ریکارڈ کا حصہ بنا کر یہ بھی بتا دیا ہے کہ ان کے ساتھ جیل میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ تھی جی عمران خان صاحب کی میسیجنگ. دوسری طرف آج بات کر لیتے ہیں اس حوالے سے کہ جو میاں صاحب ہیں، چھوٹے میاں صاحب یعنی وزیر اعظم صاحب، وہ آج عالمی یوم مزدور کی پریس کانفرنس یا کہہ لیں یا تقریب کہہ لیں، اس میں انہوں نے شرکت کرنا تھی. وہاں پہ انہوں نے آج یہ بھی بتایا کہ ان کے ابا ایک مزدور تھے، کتنے غریب تھے اور کتنی محنت سے انہوں نے اتنی بڑی پوری کی پوری ایک ایمپائر کھڑی کر لی ہے. واہ بھائی، مجھے تو آج تک کوئی ایسا مزدور نظر نہیں آتا کہ جو پاکستان میں 2 وقت کی روٹی بھی پیٹ بھر کے کما سکتا ہو، کھا سکتا ہو. تو یہ 2-3 لوگ کچھ ایکسٹرا آرڈنری ہیں. ایک ملک ریاض صاحب ہو گئے، یا یہ آپ کے محسن نقوی صاحب ہو گئے، یا شریف فیملی کے جو ابا جان ہیں وہ ہو گئے، کہ یہ سارے کچھ ایکسٹرا آرڈنری قسم کے غریب لوگ تھے کہ جو بالکل غریب تھے، مزدور ٹائپ لوگ تھے، اور وہ اتنی بڑی ایمپائرز کے کیسے مالک بن گئے. تو یہ الگ قسم کی سکسیس سٹوریز ہیں. بہرحال ان کے آنے سے پہلے ہی ایک ویڈیو لیک ہوئی جس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ جو وہاں پر مزدور لوگ بٹھائے گئے تھے، یا وہ تھے سچ میں یا کوئی بنائے گئے تھے، یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ وہ جینون مزدور تھے، محنت کش لوگ تھے، تو ان کو بھی سکھایا پڑھایا جا رہا تھا کہ بھئی سوال کیا کرنے ہیں. یہ لوگ فری میڈیا سے اتنا ڈرتے ہیں، اتنے خوفزدہ ہیں. ابھی 2 مہینے ہو چلے ان لوگوں کو آئے ہوئے حکومتوں میں، لیکن ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ کہیں ان کا فری میڈیا کے ساتھ کوئی آمنا سامنا نہ ہو جائے. اول تو یہ کوئی انٹرویو دیتے ہی نہیں ہے ٹی وی پہ، اول ان کا کوئی انٹرویو میں نے ابھی تک نہیں دیکھا. اور اگر کہیں آتے جاتے کوئی لپک کے سوال کرنے کی کوشش کر بھی لے تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ کسی بھی مخالف ویوز رکھنے والے صحافی کو، آزاد صحافی کو تو پاس ہی نہ پھٹکنے دیا جائے. صرف ٹاؤٹ قسم کے جو صحافی ہیں وہی سوال کریں جس میں خوشامد زیادہ اور سوال کم ہو. اور اب یہ جو آپ نے محنت کش بھی بٹھائے ہوئے ان کو بھی پہلے سے پڑھایا جا رہا ہے، پوچھا جا رہا ہے کہ بھائی سوال کیا کرنا ہے یا اس طرح. تو بھائی اگر آپ اتنا ہی جینون لوگ ہیں تو پھر جینونلی سوال کرنے دیں اور لوگوں کو فیس کریں، جو لوگ پوچھتے ہیں انہیں بتائیں. لیکن یہ آپ کے اندر خوف رہتا ہے. جب آپ خود پلانٹڈ ہوتے ہیں تو پھر آپ کو ہر چیز پلانٹڈ اور ویل ڈیزائنڈ چاہیے ہوتی ہے کہ جہاں پہ کہیں آپ کے منہ کا ذائقہ خراب نہ ہو جائے، کوئی تلخ سوال نہ سامنے آ جائے گا جس کی وجہ سے آپ کو جو آپ کے پاس پرچیاں پڑی ہوئی ہیں وہ پڑھنی یا اس کو ادھر ادھر کرنا ذرا مشکل ہو جائے. تو یہ بہرحال ویڈیو لیک ہو گئی جس سے پتہ چل گیا کہ پہلے سے کس طرح سے تیاری کی جا رہی تھی. آگے آپ کو بتا دیں کہ ایک افسوسناک واقعہ پشاور میں پیش آیا جہاں پر دن دہاڑے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ محمد کامران کو غائب کر دیا گیا ہے. اور یہ ایک چیلنج ہے کے پی حکومت کے لیے کہ ان کے دارالحکومت کے اندر سے اس کو اغوا کیا گیا ہے. اور
علی امین گنڈاپور صاحب سے اس بارے میں پوچھا گیا, انہوں نے کہا میں اس کو فالو کر رہا ہوں اور انشاءاللہ جلدی پتہ چل جائے گا. لیکن یہ پھر اگین ایک میسیجنگ بھی ہے کہ دیکھ لیں آپ کی حکومت کے اندر بھی کسی کو پکڑا جا سکتا ہے. دوسری طرف یہ قاضی صاحب کے لیے بھی ایک سوال ضرور چھوڑتا ہے واقعہ, کیونکہ قاضی صاحب کی تو ہمیشہ کوشش ہوتی ہے نا کہ جب بھی کوئی اس طرح کی چیز آ جائے سامنے تو وہ پھر کوشش کرتے ہیں کہ اس کے اوپر پردہ ڈال دیں, اس کو بھلا دیں, مٹی ڈال دیں, کارپیٹ کے نیچے کر دیں. تو یہ لاپتہ ہونے سے متعلق کی جب بات آئی تو انہوں نے کہا جو ہو گیا سو ہو گیا, اب آگے نہیں ہوگا. تو اب آگے ایک بندہ پھر لاپتہ ہو گیا قاضی صاحب, تو اب بلوا لیں, آپ پوچھ لیں کس سے کہ جی کس نے اس کو لاپتہ کیا ہے, اگر آپ میں دم ہے تو یہ آپ کو پھر آبویس نظر آ جائے گا. پھر قاضی صاحب اس پہ خاموش رہیں گے, کچھ نہیں ہوگا, چاہے آپ لے کے بھی چلے جائیں درخواست تو پھر بھی وہ آگے سے یہی پوچھیں گے وہ بندہ وہاں کر کیا رہا تھا, ضرورت کیا تھی اس کو وہاں کھڑے ہونے کی. تو وہ آگے سے اس بندے کا قصور نکالیں گے, اٹھانے والے کا قصور نہیں نکالیں گے. آگے جی آپ کو یہ بتا دیں کہ عمران خان صاحب کو نیب کے ایک اور کیس کے سلسلے میں اب نوٹسز سرو کیے گئے ہیں. خبر یہ آ رہی ہے اور مختلف رپورٹرز رپورٹ کر رہے ہیں کہ توشہ خانہ سے ہی مزید کسی تحفے کے حوالے سے ایک اور کیس بنایا جا رہا ہے. اس سے دو باتوں کا پتہ چلتا ہے. ایک تو یہ کہ جو موجودہ کیسز ہیں ان کے بارے میں ان کو اس بات کا یقین ہو چلا ہے کہ ان کیسز میں کوئی جان نہیں ہے, یہ بکواس کیسز اڑ جائیں گے ہائی کورٹس میں جا کے, تو اس لیے یہ ایک نیا کیس بنانے کی تیاری میں. دوسرا اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ ابھی اس کا مطلب ہے کہ خان صاحب کو مزید قید میں رکھنے کی پوری تیاری کی ہوئی ہے, اور یہ کیسز میں جیسے ہی سزائیں معطل ہوں گی یا ختم ہوں گی تو کسی نئے کیس میں پکڑنے کے لیے نئے کیسز کا سلسلہ جاری رہے گا. تو ابھی قید میں رہنا پڑے گا, یہ بظاہر چیز نظر آ رہی ہے. باقی اس کو نوٹس کو چیلنج ضرور کر دیا گیا ہے, اور اگین وہی بات ہے کہ اگر کچھ جینون ہوتا تو پھر وہی ایک کیس بنتا. 200 کیسز تو بنے ہی اس لیے تھے کیونکہ کوئی جینون کیس ہاتھ میں لگا نہیں, اور اب جن کیسز میں سزا ہوئی ہے وہ جس طرح سے ان کے بقیے ادھر رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں, تو اس سے پتہ چل رہا ہے کہ ان کیسز میں کیا کوئی جان ہی نہیں تھی اور یہ کس طریقے سے بوگس کیسز بنائے گئے تھے. اور پھر جس طریقے سے اس میں ٹرائل ہوا وہ اٹ سیلف ایسا تھا کہ صرف اسی بنیاد کے اوپر ہی کیسز میں سزا معطل ہو جاتی ہے. لیکن بہرحال اب وہ میرٹ پہ فیصلے چل رہے ہیں. آخر میں جناب آپ کو بتا دیں کہ حسن ایوب صاحب جو ہیں یہ آپ کو معلوم ہے جیسے کہ کہتے ہیں کہ جی مجھے ٹاؤٹ کیوں کہتے ہیں, یہ پتہ نہیں کہاں سے اچانک صحافی بن کر نمودار ہوئے. میں نے تو پہلے کبھی نہیں انہیں دیکھا ہوا تھا اپنی اتنی صحافت میں, لیکن بہرحال کچھ عرصے سے پیچھے یہ آ رہے ہیں AR کے رپورٹرز پروگرام میں, اور اس کے بعد پھر کئی چینل پر آپ کو پروگرامز پہ ہی نظر آتے ہیں طاقتور حلقوں اور PMLN کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے. ان کے بھائی جو ہیں وہ PMLN کے ٹکٹ سے فارم 47 پر بن بھی گئے ہیں MNA. تو بہرحال قصہ مختصر یہ کہ کل کسی ایک پوڈ کاسٹ میں موصوف فرما رہے تھے, ان سے جب سوال ہوا, اینکر نے سوال کیا کہ جی یہ جو بیڈ رومز میں کیمرے لگانا ہے یہ کس طرح, اس کی کیا ضرورت ہے. تو یہ اس کو ڈیفینڈ کرنے بیٹھ گئے کہ یہ تو سرویلنس کے لیے. تو پھر انہوں نے پوچھا کہ بھائی یہ کیسی سرویلنس ہے جو آپ کو بیڈ روم میں چاہیے. کہتا ہاں قابل مذمت ہے لیکن ضروری ہے, نگرانی ہے, کرنی پڑتی ہے. آپ اندازہ لگائیں ذرا ان کی سوچ کا. وہ آپ نے ایک فقرہ بڑا مشہور سنا ہوگا, اس کو تھوڑی سی ترمیم کے ساتھ میں اس طرح کہتی ہوں کہ ہوئے تم ٹاؤٹ جس کے دشمن اس کا آسماں کیوں ہو. تو یہ ان جیسے ٹاؤٹس کے ہوتے ہوئے کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے ان لوگوں کو جن کا یہ ترجمان خود ساختہ بنے ہوئے ہیں یا بنوائے ہوئے ہیں انہوں نے. تو میں نے تو پہلے بھی ایک دن اس پہ ایک لمبی چوڑی بحث کرتے ہوئے یہ بات کہی تھی کہ بھائی پلیز آپ ٹاؤٹ ضرور رکھیں لیکن تھوڑے سے دماغ والے لوگ رکھ لیں, تھوڑے سے بہتر لوگ رکھ لیں جو کہ اس طرح سے آبویس نہ ہو کہ یہ ٹوٹل ٹاؤٹ ہیں اور ہر غلط صحیح چیز کو ڈیفینڈ کرتے رہیں. اور دوسرا مطلب ہے کہ جن کے پاس کچھ تو لاجک ہو بات کرنے کے لیے, اس طرح کے بلنڈرز تو نہ مارا کریں. تو کل سے اس کے اوپر تنقید ہو رہی ہے جو بڑی واضح ہے اور ہونی بھی چاہیے کہ بھائی شرم آنی چاہیے اس طرح کی بات کرتے ہوئے کہ آپ اس طرح کی چیز کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ جی ہاں ججز کے کمرے میں یا سیاستدانوں کے بیڈ رومز میں کیمرے ہونے چاہیے سرویلنس کے لیے. تو بھائی کیا آپ کے کمرے میں کیمرے لگوا دیں سرویلنس کے لیے؟ آپ کو منظور ہوگا کہ آپ کی فیملی ممبرز کے جو بیڈ رومز ہیں وہاں پر کیمرے لگ جائیں نگرانی کے لیے؟ کس طرح کی آپ فضول بات کر رہے ہیں؟ تو اس طرح کی باتوں پر صرف سر بندہ پٹک سکتا ہے دیواروں میں, اور کیا اس کو بندہ اس پہ کیا بات مزید کر سکتا ہے. تو یہ اس ٹائپ کے جو ٹاؤٹس ہیں یہ زیادہ بیڑا غرق کروا رہے ہیں کمپنی کا. تو میرا خیال ہے کہ بہتر لوگ تھوڑے سے ہائر کریں, تھوڑا سا جن کے پاس دماغ بھی ہو, تھوڑی سی لاجک بھی ہو, تھوڑی سی تو کوئی بہتر بات کر سکیں. اس طرح تو الٹا یہ فائدہ کرنے کے بجائے نقصان ہی کرتے ہیں مالکوں کا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.